IMF से किस्त लेने के लिए हुकूमत को एक के बाद एक चैलेंज का सामना है और अगर हुकूमत ने IMF को मुतमईन ना किया तो मुल्क का मुआशी मुस्तकबिल दाव पर लग सकता है। और दूसरी जानिब फिच और मूडीज के बाद अब आलमी रेटिंग एजेंसी S&P ने भी पाकिस्तान की रेटिंग B से एक नॉच कम करके CCC+ कर दी है और ये 2008 के बाद पाकिस्तान की कम तरीन रेटिंग है और इसकी वजह पाकिस्तान की एक्सटर्नल और फिस्कल सूरत हाल का खराब होना है। सैलाब, महंगाई, बढ़ती हुई आलमी शरह सूद, इंतहाई कम ज़र मुबादला के ज़खायर का पाकिस्तानी मईशत पर दबाव बरकरार रखना है और दूसरी तरफ पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर मजीद 58 करोड़ डॉलर्स कम होकर महज 6.1 अरब डॉलर्स की सतह पर आ गए हैं और ये अप्रैल 2014 के बाद ज़र मुबादला के ज़खायर की कम तरीन सतह है और इस वक्त डॉलर इंटरबैंक में तो 225 का है मगर ओपन मार्केट में 250 रुपए से ऊपर है और दस्तयाब नहीं है। और अब सोने की कीमत में भी मुल्क में सट्टेबाजी शुरू हो गई है। ऑल पाकिस्तान सराफा एसोसिएशन ने सोने के रेट जारी नहीं किए और गैर यकीनी की सूरत हाल को इसका जिम्मेदार करार दिया है। सराफा एसोसिएशन के सदर हारून चांद का कहना है कि सट्टेबाजों ने सिर्फ दिसंबर के महीने में सोने की कीमत में 17,600 रुपए फी तोला यानी 11% का इजाफा कर दिया है जो आलमी मार्केट से ज्यादा है। इसकी वजह डिमांड नहीं बल्कि स्पेकुलेशन है जो फी तोला कीमत 1,78,000 रुपए से ऊपर ले गई है जो आलमी मार्केट रेट से ज्यादा है। जबकि तज्जियाकारों की राय है कि इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर के रेट का फर्क सोने की कीमतों पर भी असरअंदाज हो रहा है। इस सब में हुकूमत के लिए सबसे बड़ा मुआशी चैलेंज IMF प्रोग्राम की बहाली है और उसके लिए एक तरफ हुकूमत बिजली के सर्कुलर रेट में कमी का टारगेट पूरा नहीं कर पा रही है और बिजली की कीमतों में मजीद इजाफा करना पड़ सकता है। दूसरी तरफ गैस सेक्टर का सर्कुलर रेट 1400 अरब रुपए से तजावुज कर चुका है और हुकूमत पर गैस की कीमतों में इजाफे का भी दबाव है। और तीसरी तरफ हुकूमत ने इस माली साल के लिए 855 अरब रुपए पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की मद में जमा करने हैं मगर IMF के अंदाजे के मुताबिक यहां भी हुकूमत को 300 अरब रुपए की कमी का सामना है। और सोने पर सुहागा ये कि इस माली साल के 5 माह में तो FBR ने अपना टैक्स हदफ हासिल कर लिया मगर दिसंबर के महीने में टारगेट से 250 अरब रुपए कम इकट्ठे होने का खदशा है और इसके लिए हुकूमत दरामदात पर 3% इजाफी कस्टम ड्यूटी लगाने और फाटा के खैबर पख्तूनख्वा में जम होने के बाद अनरजिस्टर्ड गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के लिए एमनेस्टी स्कीम का सोच रही है जिससे 30 अरब रुपए जमा करने का टारगेट है। आज शहबाज राना की खबर के मुताबिक दिसंबर के लिए FBR का टैक्स कलेक्शन का टारगेट 965 अरब रुपए है जबकि शुरू के 20 दिनों में FBR ने महज 330 अरब रुपए जमा किए हैं और आखिर के 10 दिनों में FBR को 635 अरब रुपए का टैक्स जमा करना है। खबर के मुताबिक FBR ने दिसंबर के महीने के लिए 965 अरब रुपए का इंतहाई बुलंद टारगेट इसलिए रखा था क्योंकि FBR तवक्को कर रहा था कि वो इस माह में बजट में लगाए गए सुपर टैक्स और नए टैक्सेस से 260 अरब रुपए जमा कर लेगा मगर उनमें से मुतादिद इक़दामात को अदालतों में चैलेंज कर दिया गया और अब ज़राए का दावा है कि FBR ने वज़ीर ख़जाना से दरख्वास्त की है कि वो हुकूमती इदारों से 10% के सुपर टैक्स के हुसूल में अपना किरदार अदा करें ताकि FBR के टारगेट के हुसूल में मदद मिल सके। खबर के मुताबिक FBR ने पूरे साल के लिए जो 7,470 अरब रुपए का टैक्स टारगेट रखा है उसे हासिल करना नए टैक्स इक़दामात के बगैर मुमकिन नहीं हो सकेगा। IMF पहले ही हुकूमत से 600 अरब रुपए के इजाफी टैक्सेस लगाने का मुतालबा कर चुका है ताकि 9.5% टैक्स टू GDP हासिल किया जा सके। और आज आलमी रेटिंग एजेंसी S&P ने भी पाकिस्तान के कम टैक्स टू GDP रेशो को दीगर ममालिक से बहुत ही कम करार दिया है और अगर दिसंबर के महीने में FBR अपना टारगेट भी हासिल ना कर सका तो हुकूमत पर IMF का दबाव मजीद बढ़ जाएगा। खबर के मुताबिक FBR के इनलाइन रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने तो 5 माह में टारगेट से ज्यादा टैक्स वसूल किया है मगर दरामदात गिरने की वजह से कस्टम डिपार्टमेंट के टैक्स टारगेट में बहुत बड़ा शॉर्टफॉल आ गया है। हुकूमत के मुताबिक इस माली साल में अब तक दरामदात 22% गिरकर 29 अरब डॉलर्स हो गई हैं जिसमें से भी 12 अरब डॉलर्स की दरामदात ड्यूटी फ्री हैं और दरामदात में इस कमी की वजह से इंपोर्ट पर जमा किए गए टैक्सेस जो गुज़िश्ता माली साल में टोटल टैक्सेस का 52% थे वो इस माली साल के 4 माह में 45% रह गए हैं। यानी हुकूमत पर हर तरफ से दबाव है कि वो IMF को मनाने और किस्त के हुसूल के लिए इक़दामात करे, बिजली, तेल, गैस की कीमतें बढ़ाए, मज़ीद टैक्सेस लगाए, रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर कंट्रोल करने की कोशिश ना करे, महंगाई के 23% के नए टारगेट को मद्देनजर रखते हुए मुमकिना तौर पर शरह सूद में इजाफा किया जाए। और दूसरी तरफ आज सिंध हाई कोर्ट का फैसला आया है जिसमें हुकूमत ने रवां साल के बजट में बड़ी कंपनीज पर गुज़िश्ता बरस की आमदनी पर भी जो सुपर टैक्स नाफिज किया था उसके बारे में वाज़ेह कर दिया है कि ये सुपर टैक्स गुज़िश्ता बरस की आमदनी पर नहीं बल्कि रवां साल की आमदनी पर ही वसूल किया जा सकता है और ये फैसला सिंध में रजिस्टर्ड कंपनीज के लिए नाफिज होगा। एक तरफ ये मुआशी सूरत हाल है और दूसरी तरफ एक गैर यकीनी की सियासी सूरत हाल है और हुकूमत ने फैसला करना है और जल्द करना है कि
کہ وہ معاشی غیر یقینی کیسے کم کرتی ہے اور اس کے لیے IMF کو کیسے مطمئن کرتی ہے. اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں دی نیوز کے رپورٹر مہتاب حیدر. مہتاب حیدر صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کہیں سے بھی کوئی اچھی خبر نظر نہیں آ رہی ہے. زر مبادلہ کے ذخائر 6.1 ارب ڈالرز رہ گئے ہیں. دسمبر کے مہینے کے جو ٹیکس اہداف تھے اس میں بہت بڑا شارٹ فال نظر آ رہا ہے. پھر بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے آپ کی سٹوری تھی, سرکولر ڈیٹ پہ وہاں ٹارگٹ پورا نہیں ہے. گیس کی قیمتیں حکومت نے نہیں بڑھائی ہیں. تو IMF کے ساتھ کہیں نہ کہیں کوئی بریک تھرو ہوا ہے, کیونکہ ایک پوری لسٹ نظر آتی ہے جو کہ حکومت کو کرنی ہے اور نہیں لگ رہا کہ حکومت کرتی نظر آ رہی ہے. دیکھیں, بنیادی طور پہ یہ سارے ایشوز جو آپ نے گنوائے ہیں یہ آن گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. اب حکومت جو ہے وہ کہہ تو رہی ہے اور یہ دعوے تو ضرور کر رہی ہے کہ ہمارا اور IMF کی ٹاکس بڑی مثبت طریقے سے جاری ہیں, لیکن کوئی آؤٹ کم جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا, چونکہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایکشنز نہیں لیے جا رہے. اس بارے میں تو خبریں آ رہی ہیں کہ ایک نیا آرڈیننس جو ہے اس کو لانے کی تیاری ہے, جس کے اندر ٹیکس کے بارے میں کچھ اقدامات جو ہے وہ کیے جائیں گے. پہلے پروپوزل تھی کہ فلڈ لیوی لگائی جائے گی, اب پروپوزل ہے کہ ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی لگائی جا رہی ہے. ایک گاڑیوں کی بھی ایمنیسٹی اسکیم کی خبر ہے, لیکن ایکشنز لیے نہیں جا رہے. اور دوسری طرف اگر آپ بجلی کے بارے میں بات کریں تو پروپوزلز جو ہیں وہ ڈسکس ہوتی ہیں اور منسٹرز آ کے یہ کہتے ہیں کہ ہم بجلی کی پرائسز کسی طرح سے نہیں بڑھائیں گے. اگر بجلی کی پرائسز آپ نہیں بڑھائیں گے تو آپ IMF کو کیسے کنونس کریں گے کہ آپ 650 ارب کی یا 700 ارب روپے کی ایڈیشنل سبسڈی دیں گے. تو یہ سارے ایشوز ہیں جن پہ کوئی کلیئر روڈ میپ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. اور آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ دوسری طرف فورن ایکسچینج ریزروز بڑی تیزی سے گر رہے ہیں, اور اس ایک ہفتے کے دوران آج جمعرات کو جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنے فگرز جاری کیے ہیں اس میں $584 ملین کے ریزروز گر گئے ہیں. سو سچویشن از ویری پریکیریس, بڑی خطرناک صورتحال ہے جس کی طرف ہم تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. اب نظر آ رہا تھا جب ہم نے بھی ساکھدار صاحب کو انٹرویو کیا کہ جیسے کوئی بہت زیادہ اچھا معاملہ نہیں چل رہا ہے فائنانس منسٹری کے درمیان اور IMF کے درمیان. اب کوئی کچھ انگیجمنٹ ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے امید کی جائے کہ معاملہ آگے بڑھے گا, چھٹیوں کے بعد جنوری میں جا کے کہیں نہ کہیں کوئی بریک تھرو ہو, کیونکہ IMF کے پروگرام ہی سے سارا معاشی استحکام اس وقت وابستہ ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, چونکہ ایک میں آپ کو بتاؤں چھٹیوں کے دوران بھی ان کی انگیجمنٹ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جاری تھی, اور یہ بڑا انیوژل تھا کہ ان کی کرسمس ہالیڈیز ہیں. آج بھی ایک میٹنگ IMF کے ساتھ تھی, لیکن بنیادی طور پہ وہ جو ایکشنز ریکوائرڈ ہیں وہ ایکشنز جو ہیں وہ نہیں لی جا رہے. اگر جنوری تک یہ بات آتی ہے تو بنیادی طور پہ ہمیں کہیں نہ کہیں پہ تو IMF کو اور پاکستان کو ریکنسائل کرنا پڑے گا, چونکہ ایک بڑی یونیک سچویشن ہو جائے گی کہ ایک کنٹری جو IMF کے پروگرام کے انڈر ہے اس کے اوپر ڈیفالٹ کے بادل جو ہے وہ منڈلانا شروع کر دیں. لیکن اس کے لیے حکومت پاکستان کو ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ اقدامات لینے پڑیں گے, ریونیو سائڈ پہ بھی, ایکسپینڈیچر سائڈ پہ بھی, بجلی کی سائڈ پہ بھی اور گیس کی سائڈ پہ بھی, اور سب سے اوپر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے جو سرکولر ڈیٹ کا ایشو ہے. پہلے تو سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ صرف بجلی کے اوپر کھڑا تھا, اب ایک جو ہے وہ گیس کے اوپر بھی کھڑا ہے. اور کل ہی فائنانس منسٹری نے ایک جو ہے وہ نیا ایک کمیٹی بنائی ہے اشفاق تولا صاحب کی سربراہی میں, جس کو یہ مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ وہ 10 دنوں کے اندر کوئی روڈ میپ جو ہے حکومت کو دیں گے. تو یہ بنیادی طور پہ کمپلیکس ایشوز ہیں, لیکن یہ بولڈ ڈیسیژنز ریکوائرڈ ہیں جن کو حکومت لینے میں جو ہے وہ تھوڑی سی لے تو لال کا مظاہرہ کر رہی ہے. لیکن الٹیمیٹلی ہمیں یہ ڈیسیژنز لینے پڑیں گے, ورنہ جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ مزید خراب ہو جائیں گے. صاحب کچھ فلیکسیبلٹی فائنانس منسٹری میں ہے؟ ذرا ڈالر کی قیمت کو لے کے ڈار صاحب کا ایک موقف رہا ہے, پھر وہ جو پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں ہیں اس کو بھی وہ باقاعدہ ٹویٹ کرتے ہیں, مریم نواز صاحبہ تعریف کرتی ہیں, مگر ظاہر IMF کی ڈیمانڈس ہیں کہ PDL کا نہیں ٹارگٹ پورا ہو رہا. یہ فلیکسیبلٹی ہے کہ آئندہ IMF کی ڈیمانڈس بھی پوری کرنی ہے اور اپنی کمٹمنٹس بھی پوری کرنی ہے, جو 850 ارب روپے کا تھا, یا اگر ٹیکس اہداف نہیں پورے ہوتے ہیں تو یہ کمٹمنٹس پوری کرنی پڑیں گی, بجائے اس کے کہ اس پر ایک ضد کی جائے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی, یہ بنیادی طور پہ یہ نان ٹیکس ریونیو پہ بھی اور ٹیکسز کے اوپر بھی حکومت کو جو ہے وہ اقدامات لینے پڑیں گے. لیکن بنیادی طور پہ حکومت کی میرے خیال میں یہ کوشش نظر آ رہی ہے کہ وہ نان ٹیکس ریونیو میں کچھ ایسے ٹیکسز جو ہیں وہ ڈیویڈنڈز جو ہیں ان کے اوپر یا اسٹیٹ بینکس کے پروفٹ کے اوپر جو ہے وہ زیادہ ٹیکس لینا چاہتے ہیں, اور وہ IMF کو کنونس کرنا چاہتے ہیں
کہ آپ جو 850 روپے کا پی ڈی ایل کا ٹارگٹ ہے اس کو تھوڑا سا ریوائز کر دیں. لیکن بنیادی طور پہ امپورٹ کی کمپریشن کی وجہ سے آپ یہ دیکھیں جو ایف بی آر کا ٹارگٹ ہے وہ بھی پوری طرح سے نہیں آ رہا. اور آج کا جو ڈیسیژن آیا ہے سپر ٹیکس کے بارے میں سندھ ہائی کورٹ کا, تو اس کے بعد تو سچویشن مزید کمپلیکس ہو گئی ہے. تو اب حکومت کو ایک کلیئر روڈ میپ کے ساتھ اقدامات لینے پڑیں گے. اگر وہ اقدامات نہیں لیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے نتیجہ یہ ہوگا کہ کاسٹ آف ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گی, پھر ہمیں زیادہ مزید سخت اقدامات کی ضرورت پڑے گی. تو اگر حکومت جتنے جلدی اقدامات کے بارے میں ڈیسیژن کر لے اتنا میرے خیال میں آئی ایم ایف کا پروگرام بھی ریوائیو ہو جائے گا اور ہمارے جو خطرات ہیں وہ بھی کم ہو جائیں گے.